دوست اس پا پخاور دے خو پی خبر بلکا پخیر آگلے خو پی خبر پخاور دے کنا پخاور دے کنا پشاور پر ناز کرتا ہے سارا پاکستان سارو نشتہ دے پیچھے کچھ یاد آیا بلڈنگ سے ہزار کے نوٹ کے پیچھے یہی ہوتی ہے یہ خوبی خبر دے کنا خوبی خبر خوبی خبر دے کنا دیکھیے جیو دوست ہر ہفتے کی رات 7:30 صرف جیو نیوز پر